आप सब साथियों का यहाँ शुक्रिया। मिंगवर प्रेस क्लब में स्वात में हमारे साथ अलखिदमत फाउंडेशन स्वात की टीम है, ये तहसीलों की सदूर है, ज़िली सदर है, जनरल सेक्रेटरी है। आप सैलाब के बाद 2-3 महीने गुज़श्ता जितने आपकी मीडिया ने भी उसको कवरेज दी है और आपने हमें एक अच्छा जो ग्राउंड पर रियलिटी उसको एक स्पेस दिया। वैसे खैबर पुख्तनख्वा में हमारे 17 अज़ला मुतासर, ये भी सब आपकी मालूमात का हिस्सा है। और इसमें फिर हर ज़िले में वहाँ की टीम अलखिदमत फाउंडेशन ने रेस्क्यू के पहले फ़ेज़ में, फिर रिलीफ में, फिर अभी रिहेबिलिटेशन की तरफ हम गए हुए हैं। तो जितने बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट मुतासिर उन सब में वहाँ जाकर इस तरह अपनी टीम के साथ कोशिश करते हैं कि मीडिया के ज़रिए से जो काम हम कर चुके हैं वो भी, और जो अभी आइंदा के लिए हमारी प्लानिंग का हिस्सा है वो भी आपके साथ शेयर कर लें, और उसकी मालूमात पर फिर मज़ीद लोगों को जितना हम फैसिलिटेट कर सकते कर लें। एक रिटन सूरत में तो आपके साथ ये प्रेस स्टेटमेंट शेयर हो जाएगी जिसमें ये तमाम चीज़ें मैं इससे के साथ साथ कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि हमारे खैबर पुख्तनख्वा के तकरीबन जो PDMA और NDMA की रिपोर्ट्स है उसमें 37,000 या 33,000 मुकम्मल जो घर तबाह हो गए खैबर पुख्तनख्वा के, जिसमें चतराल से लेकर DI खान और टांग तक के ये सब एरिया शामिल है। तो इन तमाम अज़ला में हमारी ज़िली टीम वहाँ पर कोऑर्डिनेट कर रही है, पहले ही दिन से मौजूद थी, रेस्क्यू के अमल में भी और रिलीफ में भी। अभी तक तकरीबन हम 70,000 फूड पैकेजेस फराहम कर चुके हैं, यानी जो मुकम्मल डैमेजेस है घर वो 37,000 है या 35,000, दो मुख्तलिफ फिगर्स में आ रही, और जो पार्शली जुज़वी तौर पर मुतासर है वो भी, उसकी भी एक तादाद मौजूद है। तो हम कह सकते हैं कि हमने तकरीबन वो तमाम घर जो मुकम्मल मुतासर हो चुके, अलखिदमत ने फूड पैकेज की सूरत में उस तक पहुँच गई है रसाई की। इस तरह खेमों की सूरत में भी, और इस तमाम की फिगर इस स्टेटमेंट में भी है, प्रेस रिलीज़ में है। लेकिन जस्ट यहाँ स्वात की टीम को खुसूसी तौर पर हम टीम के साथ हम बैठे हैं, इनको खुसूसी तौर पर हम खराज तहसीन पेश करते हैं, इसलिए कि बहुत सख्त दिनों में बहुत सारे लोगों और इदारों के साथ साथ अलखिदमत फ्रंट पर मौजूद थी। और आपने भी देखा, मुशाहिदा किया कि हमने लोगों की ज़िंदगियों को बचाने के पहले फ़ेज़ में और बाद में जब लोग बहुत इससे भी ज़्यादा मुश्किल में थे और अब भी है, उसमें अलखिदमत फाउंडेशन ग्राउंड में मौजूद है। अभी खुसूसी तौर पर मैं इसकी तरफ भी आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि सैलाब को आए हुए तकरीबन हम कह सकें 2 महीने का अरसा गुजर चुका है, लेकिन 2 महीने में कभी एक दिन के लिए भी हमारी टीम वहाँ खुसूसी तौर पर मदेन, बहरैन और कालाम जो तहसील में और मटा, इन इलाकों में अपनी एक्टिविटीज़ से हम न गाफिल हैं न हम उसमें रुके हुए। रात भी मैं कालाम ही में था, गुज़िश्ता 2-3 दिन पहले वहाँ पर जो हादसा हुआ कि जिसमें एक पुल की तामीर में जो रज़ाकाराना उस मकामी कम्यूनिटी कर रही थी, और 1 महीने पहले जब इस तरफ मेरा विज़िट था तो उस कम्यूनिटी ने हमसे डिमांड की कि यहाँ चेयर लिफ्ट की बजाय अगर पुल हम तामीर करना चाहे तो अलखिदमत उसमें हमारे साथ तावन करे। उसी डिमांड की बुनियाद पर हमने उसके साथ एक तावन का सिलसिला जारी रखा। उसमें हमारे 2 साथी शहीद हो चुके। खुसूसी तौर पर आपके ज़रिए से तो हम जितने भी ऑब्ज़र्व करते हैं हुकूमती इदारे, चाहे वो सोशल वेलफेयर का हो, PDMA NDMA के इदारे हो या इसके अलावा और इदारे, लाजमी तौर पर जब रज़ाकार इस तरह रिस्क लेकर अपनी ज़िंदगियों का रिस्क लेकर वो ये खैर का काम करते हैं, और वो तमाम काम जो उनके ज़ाती ख़ुद उनके घर के लिए नहीं बल्कि कम्यूनिटी के खैर के पर्सपेक्ट पर होता है, तो उसको मीडिया भी और हुकूमत भी जितने उनके पैकेजेस है उस सब का ये हिस्सा होना चाहिए। अगरचे हमारे ये साथी जो शहीद हो चुके और इसके अलावा जो फील्ड में काम करने वाले हैं उनके सामने एक इससे भी बड़ा मकसद वो होता है, वो रज़ा इलाही का तस्वर और लोगों की खैर का और बहबूद का फैक्टर होता है। लेकिन जब इस तरह का हादसा के वो ख़ुद अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठे तो कम्यूनिटी की भी, मीडिया की भी, इदारों की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि एक्नॉलेजमेंट के और उसको खराज तहसीन के साथ साथ जो पैकेजेस के जितने इदारे हो सकते हैं वो लाजमी तौर पर उसका हिस्सा। तो आपकी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने खैबर पुख्तनख्वा में अब तक 1 अरब 20 करोड़ रुपए के काम किया है। ये भी इस लिहाज से कि हम कोई रियासत नहीं है, हुकूमत नहीं है, लेकिन अल्लाह के फजल और वो तमाम डोनर्स जो यहाँ मौजूद तो नहीं है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान से और पाकिस्तान से बाहर हमारे तमाम अजला, खुसूसन स्वात का मैं जिक्र इसलिए करूँगा कि ये आलमोस्ट DI खान और स्वात और दीर, ये हमारे वो अजला है टांग का कि जो बहुत ज़्यादा मुतासर हो चुके। मैं आपके साथ ये शेयर करता हूँ कि मैंने तमाम सूबे का 2-3 मरतबा इस दौरान 2 महीने में दौरा किया, अपनी टीम के साथ हमने पूरा जायज़ा लिया। और अलखिदमत ने, अगर एक स्टेटमेंट में मैं कवर कर लूँ तमाम चीज़ों को,
تو آپ کے لیے کہ ہم نے اونرشپ لی تھی. ریاست ہم نہیں ہے لیکن ہم نے لوگ جب مشکل میں ہو تو الخدمت فاؤنڈیشن پھر اس کی اونرشپ لیتی ہے کہ ہم نے لوگوں کی زندگیوں کو بچانے کا اور اس کی تکلیف کو کم کرنے کا ایک اونرشپ ہم نے اس میں لی تھی. اس لیے پھر ہمارے ساتھی بھی شہید ہو جاتے ہیں. ہم رسک لیتے ہیں سردی اور گرمیوں میں موسم کی ان تمام صورتوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کوشش کرتے ہیں. تو 1 ارب 20 کروڑ کا اب تک کام الخدمت فاؤنڈیشن خیبر پختونخوا میں کام کر چکی ہے. اب ہم نے بحالی کے فیز کا آغاز کیا ہے کہ جس میں چیزیں یہ ہوں گی کہ اب تو لوگ واپس اپنے گھروں کو چلے گئے اس حال میں کہ ان کے گھر تباہ ہو گئے ہیں, عملاً اس کا نقشہ ہی بدل گیا ہے. تو اس میں ہم گھروں کی تعمیر خصوصاً سرد علاقوں میں ہم جو شیٹیں ہوتی ہے چادروں کی جو مکانات کی تعمیر میں آپ سب کے علم میں علاقوں میں تو انشاءاللہ اس میں تعاون کریں گے. ایک پیکج ہم نے رکھا ہوا فی فیملی کے لیے اور اس میں پھر سروے کی بنیاد پر کہ ان کے اگر 1 کمرہ 2 کمرے تو اسی بنیاد پر شیٹیں جو ہے ان کو فراہم کریں گے. ایک دوسرا اس کے ساتھ ساتھ فوڈ پیکجز کا, اور اب چونکہ سردی آ رہی ہے تو ونٹر پیکجز کا سلسلہ بھی ہمارا جاری ہے. گھروں میں ظاہر بات سیلاب اپنی بہت ساری تباہیوں کے ساتھ ساتھ جو موسم کے استعمال کے لیے لحاف ہوتی ہے, کمبل ہو سکتے ہیں, بسترے ہو سکتے ہیں, وہ بھی نہیں رہے, کپڑے ہیں. تو یہ ونٹر پیکج کا سلسلہ بھی فوڈ پیکج کے ساتھ ساتھ ہمارا اب شروع ہو چکا ہے اور یہ بھی انشاءاللہ ان علاقوں میں سیلاب زدہ ایریا میں جاری ہے. کچھ اضلاع میں ہم نے جو خیمہ بستیاں بنائی ہوئی خصوصاً ٹانک اور ڈی خان میں, یہاں تو اس کی صورتحال تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے, وہ سلسلہ بھی ہمارا جاری ہے. اب مزید سردیوں اور موسم سے بچانے کے لیے لوگوں کو خیموں کی ضرورت ہے تو وہ بھی انشاءاللہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں, تقسیم ہو رہے ہیں. بحالی کے کاموں میں جن لوگوں کی فصلیں تباہ ہو چکی ہے ان کے لیے بھی الگ سے پیکج الخدمت فاؤنڈیشن نے اناؤنس کیا ہے. کم از کم 70,000 ایک زمیندار جو ہماری اپنی جو ٹیم ہے وہ سروے کی بنیاد پر اس کا جائزہ لے گی اور اس میں ہم یہ تعاون کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی یتیم بچے ہیں جو سیلاب میں متاثر ہو چکے یتیم یا اس کے علاوہ بھی اس ایریا میں یتیم, ان کا ڈیٹا بھی ہم نے اپنے محمد زادہ صاحب اور جنید صاحب اور جو ہمارے صدور ہے تحصیلوں کے الخدمت فاؤنڈیشن اس ضلع میں بھی اور پورے خیبر پختونخوا میں ان کو یہ ٹاسک دیا ہے کہ آرفن ڈیٹا جمع کر لے. ایک پیکج ہم یتیم بچوں کی کفالت کی بھی لا رہے ہیں اور ان بچوں کی چونکہ یہ ظاہر بات ہے کہ ایک فیملی اگر سیلاب سے متاثر ہوئی ہے تو جو ویڈو کی فیملی ہے, یتیم بچوں کی فیملی ہے, وہ اس سے زیادہ متاثر ہو چکے. تو اس کی تعلیم اور تربیت کے لیے بھی ایک انسینٹو کے طور پر اسکالرشپ الخدمت فاؤنڈیشن اس کو وہ بھی اس ایریا میں ہم اعلان کر چکے ہیں اور انشاءاللہ ڈیٹا کی بنیاد پر سوات کے لیے بھی ہم نے اس کا ایک پورشن رکھا ہوا ہے اور جو ڈونر کی طرف سے تعاون ہوتا رہے گا اس کو ہم ایکسٹینڈ کرتے جائیں گے. اس طرح پرسنل ود ڈسیبلٹی جو معذور افراد ہیں ان کے لیے بھی خصوصی طور پر اس لیے کہ واش روم وغیرہ کا سسٹم بھی اس سیلاب میں خراب ہو چکا, تباہ جب معذور ہو تو اس کے لیے مزید مشکل بن گئی ہے. تو بالکل گراؤنڈ میں جا کر اور اس کی جزیات میں جا کر جو نابینا افراد ان کے لیے وائٹ کین جو سفید اور اس طرح ویل چیئر جو باتھ روم میں استعمال ہوتی ہے وہ فراہم کریں گے تمام معذور افراد جو اس ایریا سے وابستہ ہے, اس ایریا میں رہتے ہیں, تاکہ کم از کم اگر ان کی 10 مشکلات ہیں تو الخدمت کوشش کرے گی کہ ان 10 میں سے 2 3 4 مشکلات کو ایڈریس کرے اور اس کو ہم حل کرنے کی کوشش کریں. تو یہ اس پورے کے ہم ریاست تو نہیں ہے لیکن البتہ الخدمت فاؤنڈیشن نے جو ہمارا خیر الناس من ينفع الناس کا ماٹو ہے اسی کے تحت بلا تفریق انسانیت کی خدمت کے تصور میں یہ تمام چیزیں ہم کر رہے ہیں. ڈیٹیل دروز اول نا زمونگا سونا ایکٹیویٹیز چشی دی الخدمت فاؤنڈیشن سوات اگر تاسو میڈیا پستر گبان د کیمرے پستر گبان دے قوم تخولی دی یوزل بیا زستاسو انتہائی مشکوری ما زمونگ سرا زمونگا صوبائی صدر محترم خالد وقاص بھائی راغلے دے داغوم انتہائی مشکوریم. زمونگ د ضلع پورا ٹیم تحصیل صدور دا موجود دی. لگ مختصر رپورٹ دا الخدمت فاؤنڈیشن سوات بزا پیش کما داغین بعد بزمونگا صدر صاحب پورا صوبی سوات پوالا سر خبروں کی بیا داغین بعد استاد کوسچنز نابو گئی. الخدمت فاؤنڈیشن دو سپورے تقریباً 13,000 گرانوں تا فوڈس آئٹمس اور نان فوڈ آئٹمس چدے اگر رسولی پورا پسوات کی منگا پدی پورا آپریشنس کے 600 نزائد رضاکارو چدے اگر حصہ گستی دا او دے سرا منگا بیا پا مستقل پراجیکٹو بانی کارو نکڑی دی چپاگی کی چیئر لفٹ انسٹالیشن دے وہ چیئر لفٹ چدے اگر منگا صفائی کی کمپلیٹ
درې څلور او په څه باندې کار روان دی. په فوډ بریجز باندې مونږ کار کړی دی، هغه کمپلیټ کړي دي. واټر سپلای سکیمونه، غټ سکیمونه، ګورکین کې مونږ یو سکیم وکړو، سولر واټر پروجیکټ، په هغې باندې 2 میلیون خرچه راله. د لاندې د سیند نه اوبه اوبه وخېژولي. هغه خلکو د اوسه پورې هم تقریبا د ګورکین کلی چې دی 300 نه اباو د هغې آبادي ده، هغوی اوسه پورې لکه د هغوی زنانه به په سرونو باندې اوبه راوړي. موږ د لاندې نه هغه په سولرایزیشن په ذریعه باندې، سولر انرژۍ په ذریعه باندې هغوی ته بره اوبه وخېژولې. دغه شانتې ګبرال ته، اترول ګبرال ته د شیباغ نه مونږ یو غټه چینه ده کاله چشمه چې د هغې نه تقریبا په 12,000 فیټ کې نو مونږ د هغه ځای نه 2 انچې پایپ هغه ترو کو، په هغې باندې کار روان دی. مستقل پروجیکټ بحالۍ طرف ته به هم ځو. مستقل کم خلک چې د اوسه پورې په سوات کې په تحصیل بحرین کې 596 کورونه زموږ د ریکارډ مطابق 271 کورونه چې دی په تحصیل مټه کې د مکمل وړلی شوي دي. دې سره سره جزوي نقصانات هم دي، او زموږ چونکې پریارټي دغه کمپلیټ ډیمیجز دي، چونکې هغه د اوسه پورې بې کوره ناست دي یا د خپلو رشته دارو یا په هغې کورونو کې ناست دي. نو د دې په ریهیبلیټیشن باندې موږ انشاءالله کار کوو. میډیکل کیمپونو موږ په دې پوره دغه کې 20 میډیکل کیمپس چې دي هغه کړي دي مختلف علاقو کې، دور دراز علاقو کې. موږ په اول وخت کې به تاسو ته پته وي، ستاسو ریپورټس باندې راغلي دي چې اوترول او ګبرال ته چې په کوم وخت کې لار بنده وه، نو په هغه وخت کې الخدمت فاونډیشن د دیر په ذریعه باندې، د تل لابوتۍ په ذریعه باندې زموږ پوره ټیم د جونید شهاب بھائی زموږ جنرل سیکرټري دی، د هغه په قیادت کې اوترول ته 18 ګنټې فاصله د ځای نه طی کړې وه، او اوترول خلکو ته په هغه وخت کې موږ ریلیف رسولی.